السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اعصاب کمزور ہو جاتے ہیں، یا کچھ اپنی غلط کاریوں کی وجہ سے اپنے اعصاب کمزور کر لیتے ہیں، پٹھے کمزور ہو جاتے ہیں، تو جس کی وجہ سے جسم جو ہے وہ ناپاک رہنا شروع ہو جاتا ہے۔ تھوڑا سا بھی اگر خیال آئے تو قطرہ آ جاتا ہے۔ تو ہومیوپیتھک میں اس مسئلے کے لیے ایک بہت اچھی دوائی ہے، وہ آپ چار چار گولیاں دن میں تین مرتبہ استعمال کریں، جرمن کی لینی ہے۔ انشاءاللہ ایک ہفتے کے اندر آپ کا مسئلہ انشاءاللہ کور ہو جائے۔ دوائی کا نام ہے کالی فاس، دن میں چار چار گولیاں کھانے سے پہلے لے لیں یا کھانے کے بعد، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس مسئلے کے علاوہ بھی آپ کو یہ کافی فائدہ کرے گی۔ آپ کی جسمانی تھکاوٹ انشاءاللہ اس سے ختم ہو جائے گی، اعصابی کمزوری، دماغی کمزوری، قسم قسم کی کمزوری، حتیٰ کہ فالج کے لیے ایک بہترین دعا ہے۔ تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔